سوسائٹی گئی تباہ، معاشر گئی تباہ، بھائی چارگی گئی تباہ، آخر سنز کھار کھائی گئی تباہ، آخر سنز حمدر دیتی رو، ولس ماجون سلوک تی رو، بائن ساتھ شفقت تی رو، زتن ہوند احترام تی رو، وقتن ہوند شفقت تی رو، وجہ کیا، یوس اسلام اس امیج اس، بچ بیش اس کریں، صبح سانی زندگی مز نابود، کیا بتاؤں اے مسلمان، کیا بتاؤں اے مسلمان، تجھ سے نادانی تیری، نام کو بس رہ گئی ہے، اب مسلمانی تیری۔ محمد مصطفیٰ وعلى آلہ واصحابہ الذین هم خلاصة العرب العربا وخير الخلائق بعد الأنبياء. قال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الإسلام يهدم ما كان قبله وما كان بعده، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم: آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين المحترم الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، ربنا زدنا علما وفهما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. بقي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. بست مكان تلا مكان اندرچ حسن و جمال چولی اول تاخر خدای پاکس خیال چولی
چولی اول تا آخر خدا ای پاکس خیال چولی گمان چولی چچون شاق قمرت قل حجر بی بی عظیم واقع مگر یہ انسان ساز آسر چموج زرمز کمال چونی مگر یہ انسان ساز آسر چموج زرمز کمال چونی ازل محمد ابد محمد نشان شان خدا محمد زوال بجزی گئی طریق ساری فقط چو اکلا زوال چونی زوال بجزی گئی طریق ساری فقط چو اکلا زوال چونی خدای پاکس اول تاخر خیال چونی گمان چونی واجب الاحترام معزز مکرم بزرگان دین نوجوانان قوم و ملت سامعین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ سندھو حمد و تعریفات و پتہ سن بے شمار لا تعداد درود و سلام برفخر موجودات جناب رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس مقدس مطہر ذات اقدس پہ میں نے ٹاچو تو تمام چھ کات اصل پر جانا کہ پروردگارن چھو ایسی سٹھا عظیم نعمت نعمت اسلام جتم اسلام چھو سنعمت یت نعمت بدل کہت چیز چنکی ہے یہ چھو سدین یس ربی کائناتن پسند کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس وجود مقدس اس خطر دین اسلام تمسات تکمیل گئی ربی کائناتن پر ایک آیت کو نزول اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا تاچ نبی آز کرن طیبر پنن دین مکمل و اتممت علیکم نعمتی اور میں کر پنی نعمت تکمیل
تمی ذریعے ورزیت لکم الاسلام دینا نعو پسند بسبدیاس رج توی خطر دین اسلام اعتبا توی تو بیتی چھو اکثر یم چیزوک اعتراف کران اگر انسان اس عالم برزخ اسمز کان چیز نجات دی سوچو یہای چیز انسان یہ تک سوال اس پیٹ یوسمیس نکیر منکر طرف گیسی ما دینو چون دین کیا چھو اگر ان صحیح پر پنن پان دین اسلام اس بروکنی عملی نمون اسمز پیش آس قربت تلی من یونی دینی الاسلام میون دین چو اسلام اور بیچو ایسی یہ اقرار تی قرمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندی دہانی مبارک رضیتو باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی جو و رسولا یوسیس اوراتی فتحی آسمن ورد اس کران رضینا باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی جو و رسولا وبالقرآن اماما وبالکعبة قبلة وبالصلاة فریضة وبالمؤمنین اخوانا و اعتراف چاہیے نک چیزوں سن دنیاوی کامیابی سن اخروی کامیابی چو تا دین اسمن یوس ہوئی تو بائید گئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رب دی چو کران اعلان او میانو بندو یاد تے جو ان الدین عند اللہ اسلام او میانو بندو دین چو صرف دین اسلام ین سات تشریف اشرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ تمام بند جانان اعلان کرک رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطر تاٹ نبی تو چو آخری نبی لہذا یوسف دین و توی خطر چن یوسف دین و توی خطر پسند کر ساسی آخری دین تم پتہ ہے کن کل دین انٹری گشت کے اگر کان یہ دعویٰ کری دین اسلام ترائیت چھزو دیکھا دین مانان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سچو حق پرست کے بلکہ سچو اپنزیون تم سے جس دین اسین تصدیق کرنے کے ایک اس موقع پر فرمو ارشاد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لو کان موسیٰ حی ما وسعه الا اتباعی او میانو صحابو یہ چیز تویو توی بڑ صاف دیار اگر مینی زمان اسمز موسیٰ نبینا علیہ السلام زند آسان تم پت اگر تم پنی دین اتباع کران تم اشت سئی کے تم انتیوس چار میانی دین پال ورائی کین بیکس موقع پر فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر موسیٰ سبت زند آسان اگر عیسیٰ سبت زند آسان ما بسیاہوما تم الاسن ذرہ برابر تی گنجائش کے تم کیا کرہن پنی دین پرچار یتی تشریف محمد الرسول اللہ تمام انسانیت تھائنی کتیت اسپائیت وچلن نبی سامنی دین ورائی کہتی دین تم ایک اور اعلان قرآن مقدس انکر صاف اعلان ومن یبتغی غیر الاسلام دینا یہ انتی اسلام ورائی کا دین چن کا دین چھوڑن کا دین تلاش کرن
فلن يقبل منه تمسين حرقص قبول كرنك قرآن چوئي ولان وهو في الآخرة من الخاسرين او تاجو سعاسي آخرة تسمد خسار طلن والومد تمس گس نخسان تمس تي تاون سلج تدي جهنم کس تاونس يس اسلام ورأي كه دين اكسبت كاري شنو لقد مذهب كي توايا ون يس اسلامس فالو كاري يس اسلامس فالو كاري امسز امیج گس کائنات سٹھا رحم آسي امسز امیج گس کائنات کس آسي کہ بیا گس اعتراف کرن واقعی چوئی تم دینوک پیروکار واقعی چوئی تم دینوک مانن وول یت دینس من کنی قسمچ کمی چونکی ہے کمی چونکی ہے صافا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يجو اهدنا الصراط المستقيم يوسي صراط المستقيم ثانان چو يك دور اسم ينتر تشريف محمد الرسول الله تدبر چوني دين اسلام وري كل چيز اسم موجود كي كل چيز اسم موجود كي لہذا تاچو اش پروردگارن یہ سٹھا بوڑ کرم کرن اش دیتن دین اسلام اش دیتن اچھو قدر کرے تاچو تم وقت وچو اخ موک چو اخ نفر آو زمانہ جاہلیت اسمن در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرض کرن تاچ نبی مد پر نئی تو کلمہ مد پر نئی تو کلمہ حضور فرماس پریو خوش از گسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ینساد کا اسلام اسمز انتروز گسان اسلام اسمز کشون دخول و سبدان سٹھا مسرت انبساط تو خوشی از گسان حضرت رسول تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ صاحب چھے یوان حضور چھے اس کلمہ شہادت فرمناوان اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمد عبده ورسوله یتوی داخل اسلام چھو صدان یہ چھو عرض کرن تاچ نبی نیاس درنجز دربار اسمن کاتا اخوانی بحق عرض کرن حضور فرمو اس وینیو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ونیو اے صاحب تو ایک کلام چکاریں فرمو اس یا رسول اللہ بگو زمانہ جاہلیت سو نفر بگو زمانہ جاہلیت سو نفر نین انیج چو زمانہ جاہلیت اسمز یا رسول اللہ یم سات مکی سری زمین اس پیٹ زمانہ جاہلیت اسمز جہالت کی پکنن پیٹ یا اچن پیٹ پرد پیل سب پنین کورین زندہ دفن کران بحث چوس تین جاہلیت سن پر یم پنی ات تر ہاتھ کوری چ بچائے کتا تاچ نبی میونت اسلام کرے میں ات قدر تے عزت حالانکہ اسلام کو اصول چھو کانچو اسکال کفر کے ستاون اسمس کانچو اتسکال تمام عمر گناہان کے ستاون اسمس کانچو اتسکال گر اسلام کو لباس لگے کانچو اتسکال کفر کے ستاون اسمس تباہ تو برباد گمت لیکن یتری اسلام اس اندر دخول کران چھو امیش اسلام گنی بشارت دیوان الاسلام یهدی ما کان قبلہ وما کان بعد اے انسان چا انت یور تشریف پروردگار کری چا گنیچ قدر یم تیچا پتیم گناشی تم گئی ماں یم تیچا پتیم گناشی تم گئی ماں یہ صاحب دی یم سات عرض کران رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوس فرماوان اے میری محبوب اسلمتا علاما اسلفتا چیوس پروردگارن چیوس پروردگارن اسلام اج دولت کرنے نصیب سچی تمن معصوم کوئی نہیں ہز برکت اسلمتا علاما اسلفتا یوس تے عزت وقار تے قدر چی
ربی کائناتس نزدیک سلم و خود معزز سو انسان جس ربی کائناتن دین اسلام کی دولت سیت نووز جس الربی کائناتن امتی آسم سیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہل دنیامت سیت نووز جس سے ربن اسلام اج دولت دیتنے یہ چھے ربی کائناتس چون سوئنی کی پسند آمد چون سوئنی کی تاشو اصلی گس اسلام چھو سانان کردار یہ بوجھ جو نوجوان تو یہ گورسان دن دھاڑے یہاں نے یہ مواقعات پیش کی یہ مجھ پنیو چشمو چوچا یہ مجھ پنیو چشمو چوچا سوسائٹی گئی تباہ معاشر گئی تباہ بھائیچارگی گئی تباہ آخرک سوز کھار کھائی گئی تباہ آخرک سوز ہمدردی تی رو ولیس ماجود سلوک تی رو بائن سات شفقت تی رو زتن ہود احترام تی رو وقتن ہود شفقت تی رو وجہ جا یوس اسلام اس امیج اس بچ پیش اس کریں سبی سان زندگی مز نابود کیا بتاؤں اے مسلمان کیا بتاؤں اے مسلمان تجھ سے نادانی تیری نام کو بس رہ گئی ہے اب مسلمانی تیری ورنہ اسی کردار ورنہ اسی اسلام چانیج مسلمان اس پکان تیند پکن سے تیس روک داخل اسلام سبدان لیکن سانی سے اچھو انسانی از دوخو دو دوری گسا یہ کیا دلیل اسلام اچھ انیج کرنا اسی تت انداز اسمز پیش کیا تت انداز اسمز قدر پیچھو تمن یمن دب لئی یمن کھاکر لئی یمن جان ہے کہ یمن تکتی ہوئی ریت پر جن کو لٹایا گیا اس کے بعد ان کے جسموں سے چربی پگل گئی اور دہتے ہوئے انگارے بجھ گئے ان سے اسلام کی قدر پوچھو پیچھو تمن یہ پرسو تمن یمن تمنہ حسمز زوئی گو نہیں رہت اسلام کس تمنہ حسمز کیا گو نہیں رہت اک صاحب اس تاریخ چھو لکھا اسلام چھو اسلام اس تاریخ چھو موجود صحاب سے بنانے تاریخ انمان چھو موجود اک صاحب چھو ایک دو در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش گسان تاکہ نبی باستن جس خدمت اسمز میں وین دو اسلام کا شہ سوار ہوس اسلام کا متمنی ہوس اسلام کا متلاشی ہوس تنیس اس ناو زید ابن عمر کیا اس ناو ولی سلم رضی اللہ تعالی زید ابن عمر یہ زید ابن عمر چو سو صاحب انس متعلق پرسک رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ نبی اسوین تو زید بن عمر سن مقام کیا چو اسلام اسمز یہ زنیوں نے یکو شو تاریخ چو لکھان یمسات زمانہ جاہلیت اس یمسات بت پرستی ہن دور دور اس یمسات شراب اک عالم اس یمسات بہائی ہن ماحول اس یمسات تباہی تنزلی اس ہر وقت اس ہر اعتبار اس عرب تنزلی ہن شکار تمسات اسی زید بن عمر مسجد حرام اسمز داخل سبدان پتوس اچھان عربی کے لوگ چو غلط رسوماتن مز مبتلا پتوس اکیور بنان ہو لوکو تو یہ صاحبی فراست چو تو یہ عقل ویل چو تو یہ کیا دلیل گئے ہو تو یہ کیا چیز اس مز مبتلا یہ تو یہ کران چو یہ نا چون ملت ابراہیمی کی یہ تو یہ کران چو یہ چون ملت ابراہیمی کی مسجد پاکس کے لیزو خاص معاونت خاص معاونت کر جو تماما حضراتن چھو گزرش ام حضرات یم تائنش بار بار شیما من انشاءاللہ اللہ تعالیٰ گا سپائی تکمیل جلدی باتناون مسجد پاک اکتا جو خاص خیال انشاءاللہ یہ سرمائی روز پروردگار اسنش موجود برحال توجہ تھا جو تو نیکن بسمجھاؤ یہ کا یم سات آؤں ملت ابراہیمی اسن یہ کی یہ صاحب چھو پان بیان کران ایک اس موقع سرساز ب خانے کعب کے سہنس مز اٹھو اس میں لوگو جانور کرمیت زبا یو تھی جانور اس میں زبا کرمیت میں اچھ امو لوگو من جانورن ہن خون خانے کعب کے اندیوارن چھکمت میں قرآن از یو کس رسوما چھو یو کس بیداتا کرو عمل ایک اور ون یہی تو عبادت ہے خا
خانه كعب كن ديابارن يوم جانورن هون كود شكون يشتم عبادت زينت كران اور انساتي زيد بن عمر وچان چو زيد بن عمر چو فرماوان او مکیو لوکو دین اسلام نا چونی او مکیو لوکو ملت ابراهیم سا چو تحریف کران کاز ربنا ون ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين ابراهيم عليه السلام نور مقام كرك بيان ان ابراهيم كان امه قانتا لله ابراهيم عليه السلام كتاس رسومات هند بابن ابراهيم عليه السلام كدي امن بدات نون حكم لهذا ينا چونو تو صحیح قران کیا زید بن عمر فرماوان یہ کہتا اس میں انہیں زبانے کڑنے مکہ تمام لوگ گئی جمع اور پور کھانے کعب کے سہنس مز آئی میں ایتا خکر دن تو یوتا زد کو کرن میتڑ گئی گشی تاری کیا گئی میتڑ گئی کیا تاری گشی گئی تاری میں آو گاش گو بچھ اس باری اکھل ہوشار گسان اچھ زوچان اچھو مکھلاف میٹنگ چلا اسلام اس پر تاتو وری قربانی لجمت چتی میں ملے بنائی سو اشن بے قدری کرنا سواتان کو اللہ تعالی کریم ماں اشن بے قدری کرنا سواتان کو یہ کرو وائس وائس ان مقام یہ کیا کرو اس قدر الناس یمن خدا اس رسول اس قدر کر تم کیا جانن مول موش کیا گو تم کیا جانن بھائی بن کیا گو تم کیا جانن رشتہ دار کیا گو تم کیا جانن بیاخ مسلمان کیا گو تم کیا جانن کہ گارز بروکن کتکن کرو اس اسلام اس تصویر پیش تین اس بارس من شو پروردگار صاف بنان اولائک کل انعام بل هم اضل سبیلا یہ تو چوپائیوں سے بھی بدتر ہے کیا چو یم چو چوپائیوں کو تے بدتر یہ جو چو زید بن عمر بنان نہ خلاف چو سازش چلان اچ وہ لاسٹ اس یہ پر میٹنگ زید بن عمر سن مکہ ساری زمین تراون ورے کا چار ہے نتر مکہ ساری زمین ہے یہ کو شہر مقدس وہذا البلد امین لا اقسم بهذا البلد اولم يروا اننا جعلنا حرما امينا يشو امن وول شهرا اجز بارس من شو دعا كرمود ربي جعل هذا البلد امينا اي پروردگار یہ ساری زمین بناو امن واجن ساری زمین لیکن چلی گئی بات عمر بن عزید بن عمر چل مکہ شہر شہری ترائیت مکہ ساری زمین ترائیت واتان چو ملک شامس مز مال ماتان چو ملک شامس من شو یہ وریا معلوم کرا زیاد تھیزو قربانی کیا ملک شامس من شو یہ وریا معلوم کرا ہو تاچو میں من تو یہ کم چھو مزہی بنن زانن وی مزہی بنن سکالر میں من تو بکر ہا معلوم بچوس حقوق متلاشی بچوس سانا حق کپر چھو برالا چھو سلم دیوان جواب حضرت حق نہ حسین کنسے پائے البتہ سانیا نظرن ملچی عیسائیتو کا بڑ بار پادر اک بڑ بار علم تین اس خدمت اس مز گشو سچو واریا بزرگ تین چنے واریا پرمون اور سچی واریا عمل پیار آتی تین اس نش کر سمولوم سچی نا اپوز وانان کیا سچی نا درول گو کیا اس کے پاس جائیے وہ آپ کو صحیح حقانیت بتائے گا برحال ایشو خدمت اسمز پیش گسان امساتی قریب چو آتان خدمت اسمز بہوان چو ایشو با عدد گزارش کران حضرت مکر تو حقیچ رہنمائی مکر تو حقیچ بجو تاچو پتمن کیو سے اعتراف صحیح دین چو دین اسلام صحیح دین چو دین اسلام امساتی زید بن عمر امی صاحبس التماس تو گزاری چو کران میں بین تو حق چو حقوق متلوشی چو زمو بچو سانان صحیح وقت یہ عالم چو پنیس کلس یہ عالم چو پنیس جاکس افسوس کرت سن کران ولان چو اس ایزید یست ساری زمین ترویت چک آمود تتی ساری زمین اس پیٹھی حقوق چلاون وول
يوسف ساري زمين تراي تيامون يكورد نسيك جوسي تكليفي برداش كارون اگر سمين قد موزف اي زيل سغستت ساري زمين استر واپس تكليفي کر برداش كاج تچي جاي چه حقانيت ينواجن تچي تچي پود سبدن وول جناب محمد الرسول الله ملت ابراهيم پرچار کرن وول چي سوئي شان بر پیغمبر لہذا صحیح اسلام چی دینی اسلام باقی ما ونی کا بچھوس پج مذہب سچی سالم اپوست قذبی لہذا تگس مکی سی ساری زمین استر واپس فرماوان بچھوس سرہ پشتاوان حتا پان کوتا ادراز ببی واپس یہ بوزیو تاچو ادراز ببی واپس ایک جنگلس مزوتوز بو میپک چو تلوارن ہون حمل سبدا کیا جی ڈکیتی ہون دوروس لٹیری ہون دوروس ڈاک زنی ہون دوروس عجیب سو جہالت دوروس یتھی میپک نظر پیت میپک آو تلوارن حمل کرن بگیریا زمین اس پیت بقدر گریاس زمین اس پہ اس میں باسان نروز نے زندگی ہز رمت وہ موجود کی وہ باشاو میں نروز نے وہ زندگی دین نے ساتھ کی میں اس چشمو اش وسان تم پت تلم پنیا تاجو کیا منا تم پت تلم پنیا میں اس لکوٹ اک صاحب زادہ تم اس اس نو سعید کیا اس نو پڑھ ونیو کیا اس نو یوس مکس مس یوس یوس نو نہا یوس لکوٹ نتول آتا اے اللہ یوس پتا دل چھ میں فوت بوت بچوس پروردگار سند متلاشی بچوس حقوق متلاشی ندو دلن یہ یقین اے تاچا دعا کر چون دعا کرین رد پروردگار کے سکر دعا ان ساتھ انسان دل فٹی چاہسا تن ساتھ گیس یڑ بریت پروردگار اس منگون کیا چھو رب چھوانا پانے اما یجیب المستر اذا دعا ویقشف السو ویجعلکم خلفاء الارض یل دل فٹیت نفر میں دعا چھو کران تن سو تکلیف چھوز بو پانے دور کر تن سو تکلیف یوز دل فٹ موت بے اوست یہ دنیا کس بارس مز گمزد کیا یوز گمزد یک بارس مز میگس پروردگار حق دیو میگس پروردگار یشو دعا منگان یہ دعا چو سیٹا وزناون وول اللہم التحرمنی حاد الخیر لا تحرم سعید اے پاک پروردگار سبحان اللہ اے پاک پروردگار میں چھو باسا ہم وہ بچن ہوئے کیا میں چھو زندگی کیا لیکن اچیز اچھی میں رب سوال اگر بہت ان کھر نیش سے محروم کرتا سو کھر کس ہو اسلام سو کھر اس محمد اے پروردگار اگر بہت ان کھر نیش محروم کرتا میں چھو لکا اعتراض میں چھو پتا بروز دے بہت زندگی لیکن تاکہ خدا ہے میون نو نحال تو معصوم بچی مکہ معظم اس میں موجود ربا سکر زن ان کھر نیش محروم کیا سکر زن ان خیر نیش ان اس مال سن دعاوک اثر کیا پاو بوجو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان چھو پرسن یوان تاچی نبی تم دعاوک سمر تم دعاوک سمر حضور چھو کھڑا گسان انسان تو دہ صحب سبن ہوں ناو چھو گزرا بل ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ دہ یار بہشتی کیا انسان دہ یار بہشتیان ہوں ناو چھو گزرا بل یمن اس عشرہ مبشرہ چھو انان حضور چھو زید بن عمر سنجز نچی سن ناو سے تم ساتھ گزرا بل پتوس رسول رحمت ان تاکہ نبی اشوین تو ان زید بن عمر کیا مقام اش روز قیامت دو ہاں ان زید بن یہ حق تلاش آشنا پر چھو اللہ تعالی نسلن قدر ہدایت اشوین زا اشوین زا اسلام بوین اش بندگی کر رواج سیبت اشا مسلمان مسلم زائے ماجر چن دین وی موت مزاجر
اش بندگی کر رواجا سیبر تشا مسلمان حضرت زید بن عمرس متعلقہ پرزن ٹاچ نبی اگر نچلس میا جنت دنیا سی مزمالس کیا مقام چھو رسول کریم گئی کھڑا فرمولک اے صحابو تمام لوخ وطن روزی قیام تک دو نبی سنجس قیادت اسمز مین امت وطمین اس قیادت اسمز لیکن یوتا پور امت اس مقام چھو روزی قیام تک دو اکیلا آسی تیوتا مقام سعید سنجس مالس زید بن سعید اس یہ گئی اسلام چمیج یہ گئی اسلام خطر طلب یہ گئی اسلام خطر طرف چتنا ملاو اس ویت نو سنتا غرپار کرنا سکن چتنا ملاو اس ویت نو جین اسلام اس منحدم کرنا سکن ارے ٹاچاو گارن مز اس شل پندن مز ونکیس اسلام اس امیج پیش کرن خطر تیار گار کیا اثر رج ارے گیر کیا اثر پگڑے گا اثر پسو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اخ مقام بود حضرت ابا بکر صدیق چو در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضر گسان تاچ نبی میں جہاز وہ مویتی حماس ابو بکر کیا دلیل سے کیا چشم و اشاران حرمون حضر رسول اللہ منحاز چینی میں مکک تکلیف برداشت گسان کیا بعض چو سکھا وہ بے برداشت گمت مرحاز چو سنو وہ متحمل کیا تاکر یو کو سبو بکر چھو یشو پنجل چشمو اچھان اسلام اس پر کتا تکلیف چھو رسول کریم اس اور اید آئیم ستاون اسلام اس پر یشو نو حکام برداشت کرت کی یہ وہ در خدمت رسول اکرم دمیس یا رسول اللہ یشو گوڑنی چھنج رہا یس حبشاہ سکن گئی کور اسلام اچھ امیج وزو یس حبشاہ سکن ہجرت گئی یہ وہ رسول کریم من یا رسول اللہ مدیو ہز اجازت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچھلی ایمس حالت اضطرار اس من وچھن دمس ابو بکر بکائس کرت مجبور نیر نبی رحمت چیتا اجازت دیوا نیر کار تنی تنہا رود محمد رسول اللہ تنی تنہا ابو بکر صدیق انچو یو دور تی وچھمت ینسات رسول کریم انہوں جس کمی مبارک اس پر اونٹ سو ڈوپا اتراؤن رسول کریم ایک نے سجد مزد تو دوچت گیا لیکن ابو بکر تی گو بے برداشت رضی اللہ تعالیٰ نو درائی یہ ہوتا ہے کس مقام اس پہ سوچو مکہ پہ تکتائیں لگا ڈوڑ دو ہوتا یہ وقت آج جائے چاہیے کہ صاحب اس نظر پیوان ایشو زمانہ جنبیت اگ نفر آسان ایمیشو آو ناو آسان مالک کیاش آسان ناو اور مشہور چو آسان یہ ابن دغنہ ایمیشو کنیت آسان کیا یتکن ابو بکر صدیق اس عبد الرحمن اس ناو لیکن کنیت اس ابو بکر ابو حریرہ ابو قحافہ یہ ماسو کنیت اتھائی کنو اسی شخص کی امام پرزناو نا ابن دگن نانش ایمی تھی نبر نظر پرو ایمی سول بے تہاشا نیرے اے ابن ابی قحافہ چکد راو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چھو سٹھا آرسان ونان دونس مالک ابن دگنا مکک تکلیف چھنو وہ برداشت گسان کیا بدراس مکک شہری پر گیا پوچھو نوجوانو یا جائے کریو سبق حسن یا جائے کیا چھو اسلام تعلیم از دیوان اس کس امید چھو اسلام ہشناوان اس کو رگئے یہ چھو مسوانا اکوی چیز چھوئن تو مین امید چھوئے مول چھو مولی سب اس نشیوان مولی سب نکرتے میں نیچویس خطر دعا یہ چھو رات اس دعا سے نشکت حالت اس مز مست آسان گو مولی سب یہ میں نیچویس کرتا دعا یہ گو تباہ چھو صبحوئی تل آیان تو شام اس تل آیان یہ گئی سن اسلام چھ امید ابو بکر صدیق سنز امید چھو ایک اس گرز بروکن یہ چھو میں ودان ودان ونا دمس ابو بکر بکت ترابت ابو بکر چکت گسا حرمون اس کیا دلیل دونس ابو بکر خانہ اکاب کے سانس مز نمت بچا پنیس امنس مز کیا جی دونس ابو بکر چکت سو یسن یہ درواز گریبن تو مفلسن خطر ہمیش یو چواس ابو بکر چکت سن روت نفر یسون ات ہمیش یتیمن پر چواسا چکت سن روت نفر یس تو گرن چن زہ دیوان پتھر پر پنین ہن چن حال تھی پچوس یہ کاس ونان اے ابو بکر بکت طاوت چا کیا جا اگر چہیو نفرو نش مکج زمین کھالی گیسی مکج گیس تلوک پیات اگر چہیو نفرو نش مکہ کھالی گو
مكي سري زمين از گشت تلوف ته یہ رنگ رود صحابو اسلام چا امیجنش لیکن یہ رنگ دیو تمن جناب محمد ور داچو اسلام چا امیج چو پیش کرن اتنے کیا اس گسون دوری باسن یم گئی درین درندے کی شکل میں اپنے آپ کو پیش نہیں کرنا ہے پنن پیش چو کرن تتکن یس فرمو حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويدي تتو اس پیش کرن یس آخ صحابی اسن شکل شکایت کر یا رسول اللہ یہ کیا اس چیز اس کرن مسیحت امس اس کریا میں خاندر کیا یہ نا اس چیز باز ایوان کیا نعوذ باللہ چلت شکایت اس نے کیا شراب شکایت کنی چھوڑ باز ایوان تاچھ نبی یہ اس چیز دوہ ساسا روز در رات اس چیز شد بیدار یہ سمجھام انہا یہ کیسے کم کرن اور حضوران بلائی دربار رسالت اس مطلب ہے عبداللہ کیا دلیل چھے سے کیا جیوتا روز در روزان تاچھ نبی شوق چھننا فرمون اس نا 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 پھانا نا کم و افتر و نام و غیقز یا تاو شنگتی شنگتی بیدار تی روز اور روز در تی روز دول کھاؤ تی روز پر دمنا نبی سمن میں بوست چھوک ایک سی دو حسمز ختمی قرآن کرن یہ چون سنیز نوجوانس ولیس کے مکلان گوڑ چون اڈیو بدنصیبو پور زندگی اچھو مچھو تی ڈاکٹری تی گئی انجینری تی گئی پروفیسر تی بنے لیکن قرآن پاک آونا اچھو مچھنے کیا کرش عالم صاحب المون کمر دردس خطر پرزی علم نشر حالکا ڈاکٹر صاحب چشور منان میں نحس چون پائی علم نشر حالکا کیا ہوئی استغفر اللہ لہذا سون کردار گئس یتھی آسون اللہ تعالیٰ بنائی نس صحیح پڑھ مسلمان اور اصل اسلام کردار کرن نصیب اور یت امت استحائن اسلام صحیح پڑھ بہار وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین